إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت تمام تعريفه بزرگي بڑائي ایک الله وحده لا شريك کے لئے لائق اور زیبا ہے جس نے ہمارے جینے کے لیے ہمارے رہنے کے لیے سانسیں لینے کے لیے یہ خشکی یہ دنیا بنائی ہے اور اس میں ہمیں آزاد کر دیا ہے کہ ہم جہاں چاہیں جس جگہ چاہیں رہ سکیں اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں مصیبتوں میں آرام میں ہر پہلو میں اسلام کی رہنمائی کی ہے ترجمانی کی ہے کہ ہمیں کس پہلو میں کیسے زندگی گزارنا ہے کیسے بسر کرنا ہے معزز سامعین آج کے اس خطبہ جمعہ میں سیر و تفریح کی شرعی حیثیت یعنی ٹور کی شرعی حیثیت آپ کے سامنے اس کا خلاصہ ہوگا پہلے بإذن اللہ یہ سیر و تفریح کا مفہوم کیا ہے قرآن و سنت سے اس کی شرعیت کیا ہے ان باتوں کو رکھا جائے گا پھر سیر و تفریح کے ضوابط کیا ہیں اصول کیا ہیں قواعد کیا ہیں ان کو رکھا جائے گا پھر اس سلسلے میں شریعت اسلامیہ کچھ آداب ہمیں بتاتی ہے ان آداب کو آپ کے سامنے رکھا جائے گا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حق گوئی کرنے اور حق سننے حق پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے معزز حاضرین سیر و تفریح ٹور اس سلسلے میں شریعت اسلامیہ میں بہت وسیع معنی ہے شریعت اسلامیہ ہمیں کسی بھی موڑ پر خالی نہیں رکھتی کچھ آداب بتاتی ہے کچھ اصول بتاتی ہے کچھ قواعد بتاتی ہے یہ دو لفظ ہیں ایک لفظ ہے سیر اور دوسرا لفظ ہے تفریح عموماً یہ اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے گرچہ یہ دونوں لفظ جو ہے عربی کے ہیں سیر کے معنی ہوتے ہیں چکر لگانا چلنا تفریح کے معنی ہوتے ہیں اپنے آپ کو اپنے اعضاء کو فرحت پہنچانا خوشی بخشنا اس کو کہتے ہیں تفریح جیسے ایک انسان گرمی تپش گرمی میں چلتے ہوئے دوڑتے ہوئے آتا ہے تھکان محسوس کرتا ہے اور ایسے لمحے میں ٹھنڈا سا ایک گلاس پانی پیتا ہے تو جو فرحت اس کو ملتی ہے دل کو جو خوشی وہ بخشتا ہے اپنے دل کو اس معنی میں تفریح کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو میرے کہ اس کا مفہوم اگر اس کا معنی اگر دیکھیں کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا اپنے آپ کو فائدہ اٹھاتے ہوئے
فائدہ حاصل کرتے ہوئے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا، اس کو کہتے ہیں سیر و تفریح. اس کے کئی معنی آتے ہیں، اس میں جو عموماً معروف معنی ہے وہ یہی معنی ہے، چاہے وہ فائدہ اٹھانا معنوی طور پر ہو، چاہے وہ فائدہ اٹھانا مادی طور پر ہو، دونوں اعتبار سے بھی. تو دیکھیں قرآن مجید میں کچھ رحلوں کا ذکر آیا ہے، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا اس کی اقسام ہے. اور یہ تفریح کبھی دماغی طور پر ہوتا ہے، کبھی عقلی طور پر ہوتا ہے، کبھی دل کو آرام پہنچانا ہوتا ہے، کبھی جسم کے اعضاء کو آرام پہنچانا ہوتا ہے، کبھی جذبات کو احساسات کو آرام پہنچانا ہوتا ہے. تو ہر اعتبار سے یہ تفریح ہوتی ہے. اگر اس کی شرعی حیثیت پر نظر ڈالیں تو قرآن مجید سے ہمیں ایک واضح دلیل ملتی ہے جو یوسف علیہ السلام کے واقعے میں مذکور ہے. جب بھائی یعقوب علیہ السلام سے طلب کرتے ہیں یوسف علیہ السلام کو تفریح کے لیے، سیر و تفریح کے لیے، جس کا ذکر قرآن کرتا ہے، ارسلہ معنا غدا یرتع ویلعب وانا له لحافظون، اے ہمارے ابا آپ یوسف علیہ السلام کو بھیجیے، کل وہ فائدہ اٹھائے گا، وہ خوش ہوگا، سیر و تفریح کرے گا، مزہ لے گا، وہ ویلعب اور کھیلے گا، اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. تو یہ شریعت پچھلی شریعتیں ہیں، تو شرع من قبلنا، پچھلی شریعتیں اگر اس کی موافقت ہماری شریعت کرتی ہے تو یہ ہمارے لیے شریعت ہوگی، اگر موافقت نہ کرے مگر مذکور ہے ہماری شریعت میں تو تب بھی یہ ہمارے لیے شریعت ہوگی، جیسا کہ اصول ہمیں بتاتا ہے. تو بہرحال پہلی دلیل ہمیں قرآن سے ملتی ہے کہ سیر و تفریح قرآن میں مذکور ہے، قرآن میں ذکر ہے. اور دوسرا، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھیں کہ آپ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو لے کر حبشیوں کا تلوار سے کھیلنا، ان کا کھیل آپ دکھاتے ہیں مائی عائشہ کو. بخاری شریف کی روایت ہے کہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمر کے پاس سے، کندھے کے پاس سے میں پورا مناظرہ کر رہی تھی، پورا مشاہدہ کر رہی تھی، میں دیکھ رہی تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک میں نہیں تھکی تب تک آپ نے نہیں پوچھا. آخرکار جب میں تھک گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ابھی آپ فرحت حاصل کر لی، آپ مزہ لے لی، تو جب میں تھک گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وہاں سے فارغ کیے. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسجد میں دوڑ لگانا مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ساتھ، اسی طریقے سے دیگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر کھیلوں کی طرف، تیر اندازی کی طرف، گھوڑ ریسنگ کی طرف وغیرہ، یہ تمام چیزوں کی طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کرنا، یہ خود ہمیں اس بات کی دلیل ملتی ہے کہ سیر و تفریح شریعت میں مذکور ہے، اسلام میں جائز ہے. اس کے علاوہ دیگر صحابہ سے بھی آپ دیکھ لیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں، اپنے طلبہ سے کہتے ہیں، اپنے تلامذہ سے کہتے ہیں کہ روزانہ وہ درس قرآن، درس حدیث دیتے تھے، اپنے طلبہ کو علم دیتے تھے، تو کبھی کبھی آپ چھٹی بھی دے دیا کرتے تھے، یہ کہتے ہوئے تاکہ ذہنی تناؤ نہ بن سکے، ذہنی تکان نہ بن سکے، تاکہ تم اکتا نہ جائیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی چھٹی دینا، آرام دینا، یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ انسان فطری طور پر چاہتا ہے، انسان فطری طور پر چاہتا ہے. کہا جاتا ہے کلو جدید لذیذ، ہر نئی چیز اس میں مزہ آتا ہے. تو اس ناحیے سے ایک انسان ایک کام لگاتار کرتا رہتا ہے، یا چاہے وہ علم حاصل کرتے رہتا ہے، چاہے وہ تجارت میں لگا ہوا رہتا ہے، چاہے وہ دوسرے اپنے عمل میں لگا ہوا رہتا ہے، جب انسان کا ذہن ایک ہی طرف ہو، ایک ہی طرف لگا رہے لگاتار استمرار کے ساتھ، تو انسانی فطرت چاہتی ہے کہ اس کی عقل چاہتی، اس کی فطرت چاہتی ہے کہ اس کی عقل دماغی طور پر، وہ جسمانی طور پر، روحانی طور پر، ہر ناحیے سے وہ کچھ سیر و تفریح چاہے. تو لہذا شریعت اسلامیہ میں اس کی مکمل چھوٹ ہے. البتہ اس سلسلے میں افراد و تفرید سے کام لیا گیا ہے، ہماری شریعت میں افراد و تفرید سے کام لیا گیا، اس میں افراد بھی نہیں ہے، تفرید بھی نہیں ہے، کچھ قواعد ہے اس میں باقاعدہ طور پر. افراد اس معنی میں کہ یا تو اس کو سرے سے یہ سب ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے، یا پھر یہ کہنا کہ یہ تو شریعت میں جائز ہے، اس میں غلو کرنا، بارہ ہر ہفتے میں لگے جا رہے ہیں سیر و تفریح کے لیے، ہفتے میں ایک دن چھٹی ہوتی ہے تو نکل گئے ٹور کے لیے، ہفتے میں دو دن چھٹی ملتی ہے تو نکل گئے ٹور کے لیے. اس سے البتہ اس غلو سے شریعت اسلامیہ احتیاط کرتی ہے،
اور خود حکم شریعت اسلامیہ اس سلسلے میں احتیاط کرتی ہے. تو کچھ رحلات کا ذکر میں کہہ رہا تھا, قرآن مجید میں مذکور ہے, جیسے ایک ہے رحلت النجات من وقوع العذاب, یعنی عذاب کے عذاب سے بچنے کے لیے نجات پانے کی غرض سے, عذاب سے بچنا نجات پانے کی غرض سے رحلہ سفر کرنا, ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا. جیسے نوح علیہ السلام کا واقعہ مذکور ہے, وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَنْ يُؤْمِنَ مِنْ قَوْمِكَ إِلَّا مَنْ قَدْ آمَنَ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. تفصیل ہے پورا لمبا واقعہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے خود حکم دیا, وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا وَلَا تُخَاطِبْنِي بِالَّذِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ. تو تفصیل واقعہ ہے, لمبا واقعہ ہے, جس میں یہ ہے کہ نوح علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے جس قوم میں عذاب آنے والا تھا, قوم جب سرکش ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی عذاب کا حکم دیا, اور نوح علیہ السلام کو ہر جو جوڑوں جوڑوں کو اللہ تعالی حکم دیا کہ وہ کشتی میں سوار ہو جائیں. تو یہ سوار رہا, یہ رحلہ رہا نجات کا کہ عذاب کے واقع ہونے سے, یہ بھی قرآن مجید میں ذکر ہے. اسی طریقے سے ایک اور رحلے کا ذکر ہے, وہ ہے رحلت الخوف من الظالمین, ظالمین کے ظالموں کے ڈر سے, ظالموں کے ڈر سے امن و امان کی خاطر, آرام کی خاطر, سکون کی خاطر, اطمینان کی خاطر, ظالموں کے ڈر سے ایک شہر چھوڑ کر کے دوسرے شہر کو منتقل ہونا, جسے ہجرت کہتے ہیں. جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرتیں تقریباً 6 ہجرتوں کا ذکر آتا ہے, 6 ہجرتوں کا ذکر آتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, 2 مرتبہ فلسطین کی طرف, مصر کی طرف, مکے کی طرف وغیرہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرتوں کا ذکر ہے کہ آپ کا قوم سے نکالا جانا, آپ کو الوداع, آپ کا الوداع کرنا اس جگہ سے. تو یہ بھی جو ہے رحلت الخوفی من الظالمین, ظالموں کے ڈر سے, ظالموں کے خوف سے, تاکہ ایک جگہ ایک سوئی کے ساتھ اللہ کی عبادت کر سکے. تو یہ بھی ایک رحلہ ہے, اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رحلہ مذکور ہے, یعنی ہجرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی. تو یہ بھی ہے ہجرت رحلت الخوفی من الظالمین. اس کے علاوہ تیسرا ایک رحلہ ہے, وہ ہے رحلہ لطلب العلم, طلب علم کے لیے, علم حاصل کرنے کے لیے سفر کرنا. جیسا کہ خود یہاں پر طلبہ کا اکٹھا ہونا, دیگر اپنے گھروں کو چھوڑ کر کے, اپنے والدین کو چھوڑ کر کے, اپنی بستی کو چھوڑ کر کے علم حاصل کرنا, یا پھر جو ہے دیگر جگہوں پر علم حاصل کرنے کی غرض سے سفر کرنا, جیسے سلف صالحین سے منقول ہے, صحابہ سے منقول ہے, اور خود قرآن مجید میں موسیٰ علیہ السلام و خضر علیہ السلام کا, موسیٰ علیہ السلام کا خضر علیہ السلام کے ساتھ جانا علم کی غرض سے, یہ خود قرآن مجید میں واضح دلیل ہے کہ رحلہ لطلب العلم. اس کے علاوہ ایک اور رحلہ جس کو رحلہ سیاحہ کہتے ہیں, یعنی سیر و تفریح کا رحلہ. قرآن مجید میں ذوالقرنین کا واقعہ مشہور ہے, مشرق کی طرف, مغرب کی طرف, پھر بین الصدین, 3 رحلوں کا ذکر ذوالقرنین کا مشہور ہے, جو کہ ہم جمعہ کے دن سورۃ الکہف پڑھتے ہیں, 16ویں پارے میں اس کا ذکر ہے. تو لہذا تفصیلی ہے, تقریباً 1 رکوع کے قریب ہے آیتیں, اس کا مطالعہ کریں اور اس کی تفسیر پڑھیں. اس کے علاوہ ایک اور آخری رحلہ جو قرآن مجید میں مذکور ہے, وہ ہے رحلہ تکریمیہ, رحلہ تکریمیہ. جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر آئے اللہ تعالی سے ملاقات کرنے کی غرض سے, اللہ تعالی سے ملاقات کرنے کی غرض سے جب اپنے بھائی کو خلیفہ بنا کر کے موسیٰ علیہ السلام گئے تھے. تو یہ کچھ رحلوں کا ذکر میں نے شروعات میں بتا دیا تمہیری طور پر کہ قرآن مجید میں ان 5 رحلوں کا ذکر ہے. تو ہمارا جو مقصود ہے, ہمارا جو آج اصل ہے, وہ ہے سیر و تفریح کا رحلہ. اسی سلسلے میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے. تو چلیے ہم ابھی دوسرے حصے میں آتے ہیں کہ اس کے کچھ ضوابط شریعت اسلامیہ ہمیں بتاتا ہے, ان ضوابط کے تحت, ان اصول کے تحت, ان قواعد کے تحت ہمیں رحلہ کرنا چاہیے, ٹور کو جانا چاہیے, سیر و تفریح کرنی چاہیے. وہ کیا اصول ہیں, وہ کیا قواعد ہیں؟ ہمارے پاس عام طور پر ٹور کسے کہتے ہیں, بہت بڑی غلطیاں کرتے ہیں. ٹور ایسا مقام اختیار کرتے ہیں جہاں پر گانے بجتے ہوں, جہاں پر فحاشی ہو, جہاں پر فساد کے چانسز ہو, جہاں پر ہر اعتبار سے, عبادت کے اعتبار سے سکون نہ ہو,
ایسے مقامات کو عموماً ٹور سمجھتے ہیں. تو لہذا چلیے کچھ قواعد ہمیں شریعت اسلامیہ بتاتا ہے کہ ٹور کے سلسلے میں، رحلے کے سلسلے میں ہمیں کن قواعد پر چلنا چاہیے. پہلی چیز یہ ہے کہ ہم جس جگہ پر بھی جا رہے ہیں، جس مقام پر بھی ٹور کی غرض سے جا رہے ہیں، رحلے کی غرض سے جا رہے ہیں، وہ تعظیمی مقصد نہ ہو، اس جگہ کی عظمت مقصد نہ ہو، سوائے تین جگہوں کے. بات تھوڑا غور سے سمجھنا اس چیز کو. یعنی جس جگہ پر بھی ہم جا رہے ہیں، جس مقام پر بھی ہم جا رہے ہیں، وہاں پر اس جگہ کی عظمت ہمارے دل میں مقصود نہ ہو، تعظیم مقصود نہ ہو، سوائے تین جگہوں کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حدیث میں صاف بتا دیا، لا تشد الرحال الا لثلاث. تین جگہوں کے علاوہ عظمت کی غرض سے، تعظیم کی غرض سے سفر طے نہیں کیا جائے گا. وہ تین جگہ، مسجد الحرام جہاں پر نماز پڑھنے کا 100,000 نمازوں کا ثواب ملے گا ایک نماز پڑھنے کا. دوسرا ہے مسجد النبوی و مسجدی ہذا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مسجد النبوی جہاں پر نماز پڑھنے سے 1,000 نمازوں کا ثواب. تیسری مسجد اقصی جو فلسطین میں واقع ہے، جہاں پر نماز پڑھنے کا 500 نمازوں کا ثواب. تو یہ تین جگہ ایسے ہیں جہاں عظمت کے مقصد سے، تعظیمی مقصد سے، تعظیمی غرض سے رحلہ کیا جاتا ہے، سفر کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ دیگر جگہوں پر عظمت کی غرض سے نہیں گئے، عظمت کی غرض سے نہیں جائیں گے، بس ایسے ہی تاریخی ناحیے سے، تاریخی ناحیے سے جائیں گے، عظمت کی غرض سے جائیں گے. آپ دیکھیں موطا میں ایک روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ میں خرجت الی الطور، میں طور کو گیا، طور جہاں پر موسیٰ علیہ السلام بات کرنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کیے، جب میں گیا تو وہاں پر مجھے کعب الاحبار سے ملاقات ہوئی. تو طویل واقعہ ہے وہ. اس کے بعد پھر میں بصرہ بن ابی بصرہ سے ملاقات کیا. ملاقات کرنے کے بعد مجھے انہوں نے پوچھا، من این اقبلت، تم کہاں سے آئے ہو؟ کہا فقلت من الطور، میں طور سے آیا ہوں، طور کے مقام سے، ابھی وہاں سے ہو کر کے میں آیا ہوں. تو انہوں نے کہا فقال لو ادركتك قبل ان تخرج اليه ما خرجت، فرمایا اگر میں تجھے وہاں آنے سے پہلے اگر میں تجھ کو پا لیتا تو تو وہاں اس مقام پر نہیں جاتا. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تعظیمی مقصد سے، عظمت کے مقصد سے سوائے تین جگہوں کے اور کسی جگہ پر سفر نہیں کیا جائے گا. ہاں تاریخی مقامات، جہاں پر اسلامی تاریخی مقامات ہیں، اسلامی جگہ ہیں، وہاں پر جائیں گے، مگر عظمت مراد نہ ہو. جو عظمت ہمارے دلوں میں مسجد الحرام کی ہے، مسجد النبوی کی ہے، مسجد اقصی کی ہونی چاہیے، وہ عظمت خاص کسی قبر کی زیارت کی غرض سے، خاص کسی قبر کی زیارت کی غرض سے، یا پھر دوسرے مقامات کو اہمیت جانتے ہوئے وہاں پر عظمت کی غرض سے، اس مقصد سے نہ ہو. البتہ عظمت کی مقصد سے آپ گئے، مکہ گئے، مدینہ گئے، ساتھ ساتھ میں دیگر مقامات کی زیارت، جیسے مسجد قباء کی ہو جاتی ہے، احد کے مقام کی ہو جاتی ہے، اور دیگر مقامات کی اگر ہو جائے تو اچھی بات ہے، مگر عظمت کی غرض جو ابتدا ہے وہ صرف تین ہی جگہوں پر ہوگی، اس کے علاوہ کہیں اور نہیں ہوگی. تو ابھی سوچئے، ایک نکتہ یہ ہے کہ جب شریعت اسلامیہ اسلامی مقامات، اسلامی تاریخی مقامات میں اتنا کنڈیشن ہے، تو بدرج اولا غیر مسلموں کے تاریخی مقامات جہاں پر وہ لوگ اپنے آپ میں مقدس سمجھتے ہیں، جہاں پر عبادتیں غیر اللہ کی عبادتیں کرتے ہیں، غیر اللہ کے لیے نذر و نیاز چڑھاتے ہیں، غیر اللہ کے لیے ذبح کرتے ہیں، تو ان مقامات پر بدرج اولا نہیں جانا چاہیے، ان مقامات پر بدرج اولا نہیں جانا چاہیے. جیسے مثال کے طور پر ہمارے ہندوستان میں دلی کے مقام پر لوٹس فلاور کے نام سے ایک مشہور ہے، جہاں پر اسلام سے نکلے ہوئے بہائی لوگ جس کو بنائے ہیں، ایسے مقامات پر جانے سے کیا ہے؟ جیسے البتہ وہ آدمی جا سکتا ہے، آپ بات کو غور سے سنیں، وہ آدمی جا سکتا ہے جو عاقل ہو، جس کو اسلام کی سمجھ بوجھ ہو، اور اس جگہ کو دیکھ کر کے مقصود یہ ہو کہ اسلام کا رد کر سکے، اس چیز کا رد کر سکے، البتہ ایسا آدمی ہے تو وہ جا سکتا ہے. ورنہ بچوں کو لے کر جانا، خصوصی طور پر ان جگہوں پر جانے سے عظمت یاد دلائی جاتی ہے، عظمتی کام کروائے جاتے ہیں کہ بچوں کے دلوں میں بیٹھ جاتی ہے وہ چیز، چپل نکال کر کے اندر آئیں
تو فوری طور پر ایک بچہ عام ایسے مقامات پر جہاں پر غیر اللہ مقدس سمجھتے ہیں ان مقامات پر اگر بچہ چلے جائے چپل نکال کر کے دھیمے آواز نہیں کریں گے, وہاں خاموشی کے ساتھ رہیں گے, تو بچوں کے دلوں میں وہاں اس جگہوں کی عظمت بیٹھ جائے گی, دلوں میں عظمت بیٹھ جائے گی. تو لہٰذا ایسے مقامات سے بھی احتراز کرنا چاہیے, ایسے مقامات سے بھی بچنا چاہیے, بلکہ جائز نہیں ہے. البتہ عاقل ہے, اسلام کی سمجھ بوجھ رکھتا ہے, تو ایسے آدمی غرض کیا ہو, مقصد کیا ہو, اسلام کا رد کر سکے, اس کا رد کر سکے, اسلام کے خلاف کوئی باتیں آ رہی ہیں اس کا رد کر سکے, اس مقصد سے ایسا آدمی جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ فساد و معصیت کی جگہ جہاں پر شراب پی جاتی ہو, فحاشی عام ہو, بے حیائی عام ہو, عورتیں بے پردہ گھومتے ہو, اللہ اکبر, آج ایسے مقامات خود ہمارے ہندوستان میں بھی ایسے مقامات, اور خود ہمارے مسلمان بھائی بھی اس دلدل میں آ رہے ہیں, ایسے مقامات میں جانا اپنے آپ کے لیے شرف سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ گویا اس نے ٹور کا حق ادا کر دیا, اللہ اکبر. جہاں پر ہمارے ایمان کی حفاظت نہیں ہوتی, ہمیں نظریں جھکا کر کے رہنا, ہمیں نظریں نیچے رکھنی, غض البصر, ہماری نظریں نیچے رکھنی ہے, ہمیں حکم دیا گیا, تو ایسے مقامات میں جہاں پر فسادات کے چانسز ہیں, گناہوں کے چانسز ہیں, جہاں پر انسان گناہ میں معصیت کا ارتکاب کر سکتا ہے, تو ایسے مقامات سے بندے کو احتراز کرنا چاہیے. اسی طریقے سے خاص طور سے عورت غیر محرم, یعنی محرم کے علاوہ دیگر کے ساتھ جانا, اس کے لیے یہ بھی شریعت اسلامیہ اجازت نہیں دیتی. آپ دیکھیں حج و عمرہ ایسی عظیم عبادت, زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے, ایسی عبادت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شرط عورت کے لیے یہ رکھے ہیں, زائد شرط, کہ اس کے ساتھ محرم ہو, تبھی جو ہے وہ جا پائے گی. تو یہ سب سیر و سیاح, بسا اوقات یہ مستحب کا حکم رکھتی ہیں, تو ایسے مقامات میں بغیر محرم کے جانا تو یہ قطعاً عورت کے لیے جائز نہیں ہے, اس کے ساتھ محرم کا بندوبست ہو یا پھر اس کے ساتھ کچھ شرعی انتظامات ہو جو عرف میں معروف ہو, تو ایسے انتظامات کے ساتھ اگر عورت جائیں تو بہتر ہے, ورنہ عموماً والدین جو ہے کوتاہی کرتے ہیں. بچی بڑی ہو گئی, بچی عرض کرتی ہے کہ ہم فرینڈز کے ساتھ, ہم دوستوں کے ساتھ, ہم سہیلیاں مل کر کے فلاں مقام پر جا رہے ہیں, کوئی لڑکا ساتھ میں نہیں, تو ایسے مقامات کا ارتکاب کرتے ہیں, غلطیاں ہو جاتی ہیں, تو اس میں جو ہے والدین کوتاہی اختیار کرتے ہیں. یا پھر ہم کلاس کے جتنے طلبہ ہیں اس میں لڑکے لڑکیاں سب دونوں شریک ہوتے ہیں, ایسے مقامات میں لڑکوں کے ساتھ اجنبیوں کے ساتھ بھیج دیا جاتا, پورا سیف کا نام کہہ کر کے اس کالج کی ذمہ داری ہوتی ہے, اسکول کی ذمہ داری ہے, ایسے مقام پر اپنی بچیوں کو بھیج دیتے ہیں, قطعاً جائز نہیں ہے, شریعت اسلامیہ اس چیز کی اجازت ہرگز بہرگز نہیں دیتا. اس کے علاوہ شریعت اسلامیہ ایک اور مقام جہاں پر عذاب واقع ہوا ہے, آثار قدیمہ میں جہاں پر عذاب واقع ہوا ہے, اس جگہ پر رکنا, قیام کرنا, بیٹھنا, اس سے بھی منع کیا ہے. جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا انفسهم ان يصيبكم ما اصابهم الا ان تكونوا باكين. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ایسے مقامات میں داخل نہ ہو جہاں پر ان قوموں کو, ان لوگوں کو, ان جگہوں پر جہاں لوگوں کو عذاب پہنچا ہو, کہیں تم بھی اس عذاب میں واقع نہ ہو جاؤ, مگر ہاں البتہ تم اگر گزر ہو جائے تمہارا تو روتے ہوئے گزریں, آپ وہاں سے سر جھکا کر کے روتے ہوئے گزریں, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب الحجر, حجر کے مقام سے گزرے. اسی طریقے سے محصر جو کہ منا اور مزدلفہ کے درمیان واقع ہے, جہاں پر اصحاب الفیل, اصحاب الفیل کا عذاب جہاں پر واقع ہوا تھا, ایسے مقامات پر جو جا رہے ہیں جہاں پر عذاب ہوا ہے, وہاں سے روتے ہوئے فوری طور پر گزر جانا چاہیے. یہ کچھ اصول ہیں, یہ کچھ ضوابط ہیں, شریعت اسلامیہ ایک سفر کرنے سے, سیر و تفریح کرنے سے پہلے ہمیں ان ضوابط کو اپنانا چاہیے, ان ضوابط کا خیال کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ کچھ آداب بھی ہمیں سکھاتی ہے شریعت اسلامیہ, تیزی کے ساتھ میں انشاءاللہ 5 منٹ کے اندر بتانے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی چیز سیر و تفریح, چونکہ بسا اوقات مستحب ہوتا ہے صحت کے حساب سے, بسا اوقات مباح ہوتا ہے, تو اس سلسلے میں جب شریعت اسلامیہ میں اجازت ہے, اصول و ضوابط کے ساتھ جا رہے ہیں, تو اس میں ہمارا مقصد اخلاص ہو,
سب سے پہلا مقصد اخلاص ہو, اس میں اخلاص ہو, اللہ راضی ہو جائے, ہمارے اس ٹور سے بھی اللہ راضی ہو. دیکھیں, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, عبادت کی غرض سے پیدا کی. تو عبادت کا مطلب یہ نہیں کہ صرف اللہ اللہ کر کے بیٹھے, یہ بھی عبادت ہو جائے گی. آپ کی عادت عبادت میں بدل جائے گی. یہ وقت کا صحیح استعمال ہے, یہ وقت کا صحیح استعمال ہے. آپ کی عادت ہے, آپ کی عادت اپنی عادتوں کو عبادتوں میں بدلانا, یہ وقت کا صحیح استعمال ہے. تو لہذا سب سے پہلے اللہ راضی ہو جائے. ہم اپنی صحت کا خیال کر رہے ہیں, اپنے خاندان کے ساتھ, اپنے گھر والیوں کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ وقت بتا رہے ہیں کسی مقام پر لے کر جانا, تو اس میں بھی اخلاص ہو تو یہ ہمارا نکلنا, یہ پیسہ خرچ کرنا, یہ مشقتیں, یہ محنتیں, یہ چیزیں عبادت میں بدل جائیں. اللہ تعالیٰ اس پہ ثواب دے گا, اجر دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. تو پہلا مقصد اللہ راضی ہو جائے. دوسری چیز, نکلنے سے پہلے اللہ سے مدد حاصل کریں, اللہ سے مدد حاصل کریں, مدد مانگے اللہ تعالیٰ سے, چاہے وہ معنوی ہو, معنوی مدد, جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام نے مانگی, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آگے فرمایا اخش, یہ ہارون علیہ السلام کے سلسلے میں فرمایا. تو بہرحال یہ معنوی چیز جو موسیٰ علیہ السلام نے مدد مانگی تھی. اسی طریقے سے مادی مدد, جیسا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب نکلنا پوچھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, جلدی مت کرو, تمہارے ساتھ صاحب آنے والے ہیں, تمہارے ساتھ ایک اور آنے والے ہیں, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود آنے والے ہیں. تو حضرت ابوبکر کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ جیسے ہی سنے خوشی کے مارے رو رہے تھے, آنکھوں سے آنسو نکل گئے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو لہٰذا دوسری چیز یہ ہے, ادب یہ اپنانا چاہیے, اللہ سے مدد مانگ کر کے نکلنا چاہیے. تیسری چیز یہ ہے, اگر قرض ہے, کچھ امانتیں ہمارے پاس ہیں, کسی کا قرض ہے, کسی کا قرض ہے, 5 لاکھ کا قرض سر کے اوپر ہے, اس قرض کو ادا کرنے کے بجائے 1 لاکھ کا ٹور منا رہا ہے, یہ جائز نہیں, یہ مناسب نہیں ہے. کہیں گیا, انتقال ہو گیا, قیامت کے دن تو مسکین اٹھا جائے گا, مسکین اٹھایا جائے گا قیامت کے دن. تو لہذا اگر کچھ قرض ہے, کچھ امانتیں اس کے پاس ہیں, تو ان امانتوں کو لوٹا کر کے جائے, اس قرض کو وہ لوٹا کر کے جائے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کو نکلتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم امین تھے, کچھ امانتیں تھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, وسیع بنا کر کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس امانتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھ کر کے گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب رب سے ملاقات کرنے کے لیے گئے, وقال موسیٰ لأخی ہارون, تو موسیٰ علیہ السلام ہارون کو جو ہے خلیفہ بنا کر کے گئے تھے. تو لہذا اس سے معلوم ہوتا ہے, کچھ امانتیں اگر ہمارے پاس ہو, کسی کا قرض ہو, تو اس کو ادا کر کے, یا پھر جو ہے کسی خلیفہ کو, کسی وصی کو مقرر کر کے جائیں. اسی کے ساتھ ساتھ سفر کو جانے سے پہلے, رہنے کو جانے سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنا یہ بھی مشروع ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما خلق احد عند اهله افضل من ركعتين يركعهما حين يريد سفرا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سفر کا ارادہ کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیے ہیں کہ سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ آدمی اپنے اہل و عیال کے لیے 2 رکعت نماز پڑھ کے سفر کے لیے نکلے, جب بھی وہ سفر کا ارادہ رکھتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ سفر کے لیے جا رہے ہیں, ٹور کے لیے جا رہے ہیں, ہمارے پاس پہلے سے پلان ہے, منصوبہ بندی ہو, ایک مرشد ہو ہمارے پاس, اس جگہ کے تعلق سے پورا علم ہو ہم کو. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیے آپ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے لیے نکلے, خود ایک کافر سے سہارا لیا آپ نے, آپ نے اس جگہ کو اختیار نہیں کیا مدینے کو جانے کے لیے جو عام جگہ تھی, بلکہ آپ نے جگہ جو چینج کیا, جو راستہ آپ نے طے کیا, بالکل الٹا راستہ طے کیا تاکہ کافر پکڑ نہ سکے ہیں. تو ہمیں خود اس میں سبق ملتا ہے کہ ہم کہیں بھی سیر و تفریح کے لیے جائیں, ہمارے پاس پلان ہو, بس وہاں چلے گئے, دیکھیں گے جو بھی ہوگا, اہل و عیال کے ساتھ جا رہے, پتا نہیں مصیبتیں کب آئے گی, پتا نہیں اس جگہ پر شاید برسات کا موسم ہو, طوفان کا عالم ہو اس جگہ پر, اس جگہ پر شاید رہنے کے لیے جگہ نہ ہو, مقامات صحیح نہ ہو. تو اس لیے ہمیں جانے سے پہلے اس کا پورا پلان بھی ہمیں ہونا چاہیے, اور اسی کے ساتھ ساتھ پورے اخلاق کا ساتھ, اسلام کا ترجمان بن کر کے جانا ہے. یہ مسلمان ہوتا ہے, یہ مسلمان ہوتا ہے. اگر ٹور کے لیے بھی نکل رہا ہے, تفریح کے لیے بھی نکل رہا ہے, غیر مسلم دیکھے تو سمجھ جائے کہ یہ مسلمان, جیسے آج کا سمجھنا نہیں, آج جس طریقے سے مسلمان اپنے اخلاق کو ظاہر کرتے ہیں وہ مراد نہیں ہے. وہ عباد الرحمن, عباد الرحمن بن کے جانا, وہ عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. تو بہرحال عباد الرحمن بن کے ہمیں جانا چاہیے. آخری چیز یہ ہے کہ سفر کے احکام و مسائل ہمیں ذہن میں ہونا چاہیے,
جب بھی جا رہے ہیں ہم, چاہے سیر و تفریح کے غرض سے ہو, تجارت کے غرض سے ہو, سفر کے لیے نکل رہے ہیں, تو ہمیں سفر کے احکام و مسائل ذہنی ہونا چاہیے. یہ بھی ذہنی ہونا چاہیے کہ مسافر کی دعا کبھی بھی اللہ تبارک و تعالی رد نہیں کرتے. ساتھ ساتھ میں سفر کے سلسلے میں قصر کرنا یہ بھی مشروع ہے. قصر کیسے؟ قصر کے سلسلے میں آپ ذہن میں یہ رکھ لیں کہ عرف میں جس کو قصر کہتے ہیں, جس کو سفر کہتے ہیں, وہی سفر کہلائے گا, کلومیٹر کا حساب نہیں آئے گا. عرف میں جسے سفر کہیں گے وہی سفر کہلائے گا. تو ان چیزوں کا سب خیال رکھتے ہوئے, سفر کے احکام و مسائل کو جانتے ہوئے, موضوع پر مزاح کرنے کی چھوٹ وغیرہ, یہ علم رکھتے ہوئے ہمیں جو ہے سفر کے لیے, سیر و تفریح کے لیے نکلنا چاہیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اسلام کا سچا پکا مسلمان بنائے اور اسلام پر ہمیں زندگی گزارنے والا بنائے. اگر ہمارا خاتمہ ہو تو اسلام پر ہمارا خاتمہ ہو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا, أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب, فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.